पे धन दी पारत हई सारे पाकिस्तान दी खैर होवे। सुल्तानुल आशिकीन हज़रत ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह का शुमार बिलाशुबा उन हस्तियों में होता है जो सदियों में पैदा होती हैं और उनकी तालीमात और अफकार की गूंज सैकड़ों बरस तक भूले भटके काफ़िलों के लिए सदाए जर्स का किरदार अदा करती रहेगी। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के नस्ब से ताल्लुक़ रखने वाले इस मर्द हक़ के बुज़ुर्ग अरब से सरज़मीन ठट्ठा सिंध और वहाँ से मंगलोट शरीफ ज़िला लोधरा आबाद हुए। वक्त के साथ साथ पैगाम हक़ का ये मुबल्लिग़ ख़ानदान हिजरत करता रहा। मंगलोट से यारे वाली तहसील अलीपुर और वहाँ से कोट मीठा शरीफ तक की गई हिजरत उन तमाम इलाकों के लोगों के लिए इस्लाह, किरदार और सिरात मुस्तकीम के हसूल का ज़रिया बनी। हज़रत ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह की विलादत बाज़ादत 23 ज़िलहज 1261 हिजरी बामुताबिक 1845 को दरियाए सिंध के मशरक़ी किनारे पर आबाद शहर चाचना शरीफ में हुई। आपके वालिद हज़रत ख्वाजा खुदा बख्श अलमारूफ महबूब इलाही जो बज़ात ख़ुद बहुत बड़े आलिम फाजिल और वक्त की बहुत बड़ी जामिया के मोहतमम हज़रत ख्वाजा काजी आकिल मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह के जानशीन और वारिस थे, ने आपके कान में अजान कही। हज़रत ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद के बुज़ुर्गों का मिशन अल्लाह के दीन की सरफराजी और तबलीग था। यही वजह थी कि आपका पूरा ख़ानदान इल्म व फ़ज़ल में यकता और बुज़ुर्गी का हामिल था। कोट मीठा शरीफ में आपके बुज़ुर्गों की इतनी बड़ी दरसगाह थी कि लंगर के इंतज़ाम के लिए 300 से ज़ायद खादमीन तैनात थे। इस दरसगाह में तमाम उलूम के अलावा किरदार साजी की तरफ भी खासी तवज्जो दी जाती। दरसगाह की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि हज़रत शाह सुलेमान तौसवी जैसी हस्तियाँ भी यहीं से फैज़याब हुईं। चुनाचे इस इल्मदोज़ ख़ानदान में पैदा होने वाले ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह की तालीम और तरबियत का बाकायदा आगाज़ 3.5 साल की उम्र से कर दिया गया था। आप 4 बरस के हुए तो वालिदा मोहतरमा और 8 साल के हुए तो वालिद बुज़ुर्गवार के साए से महरूम हो गए। आपके बड़े भाई हज़रत ख्वाजा फ़खर जहाँ रहमतुल्लाह अलैह ने आपकी शख्सियत की तामीर इस तरह से की कि वालिदैन की कमी का एहसास जाता रहा। आपने 8 साल की उम्र में कुरान मजीद हिफ्ज़ कर लिया और जब उम्र मुबारक 13 साल की हुई तो तमाम उलूम जिनमें कुरान मजीद, तफसीर, हदीस, फ़िक़्ह, तसव्वुफ़, तारीख़, लिसानियात और दीगर उलूम शामिल थे में कमाल हासिल कर चुके थे। आमद को शहर मिठन कोट फेरावा, आमद को शहर मिठन कोट फेरावा, सोहना रोज़ा खाज दी दरबार दिखावा, सोहना रोज़ा खाज दी दरबार दिखावा, आमद को शहर मिठन कोट फेरावा, आमद को शहर मिठन कोट फेरावा, सोहना रोज़ा खाज दी दरबार दिखावा, आमद को बड़े बड़े रोसा, नवाब और वालियान रियासत आपके वालिद मोहतरम के गर्विदा और खिदमत गुजार थे। आपने बचपन का बेशतर हिस्सा सादिकगढ़ पैलेस, अहमदपुर शर्किया, डेरा नवाब साहब जैसे महल में शाहाना अंदाज में गुजारा। इसके बावजूद आपका दिल दर्द व सोज और इश्क व मोहब्बत के जज्बात से मामूर था। आपकी निगाहें
محلات کی آسائشوں اور اس پار لوگوں کی غربت، محرومیوں، مجبوریوں اور سامراجیت میں جکڑے ہوئے لوگوں پر پڑتی تو خون کے آنسو روتے۔ آپ نے تزکیہ نفس کے لیے روہی جیسے بے آب و گیا صحرا کو پسند کیا اور 18 سال وہاں گزار دیے۔ یہاں غریب روہیلوں سے اس قدر شفقت و محبت اور سخاوت کا خلوص برتا کہ آج بھی روہی کا ذرہ ذرہ حق فرید یا فرید پکارتا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ بقول شاعر کہ روہی تانگ تنگیندی پئیے، رم جھم نیر وہیندی پئیے، اج تو ظفر روہی ون فرید فرید کرندی پئیے۔ ਸੋਹਣਾ ਪੀਰ ਪਾਰੀ ਦਨ ਸੋਹਣਾ ਰੋਹੀ ਦਾ ਸਰਦਾਰੇ, ਸੋਹਣਾ ਪੀਰ ਪਾਰੀ ਦਨ ਸੋਹਣਾ ਰੋਹੀ ਦਾ ਸਰਦਾਰੇ, ਰੋਹੀ ਪੀਰ ਪਾਰੀਦ ਵਸਾਈ ਰੋਹੀ ਬਾਗ ਬਹਾਰੇ, ਰੋਹੀ ਬਾਗ ਬਹਾਰੇ, ਸੋਹਣਾ ਪੀਰ ਪਾਰੀ ਦਨ ਸੋਹਣਾ ਰੋਹੀ ਦਾ ਸਰਦਾਰੇ, ਸੋਹਣਾ ਪੀਰ ਪਾਰੀ ਦਨ ਸੋਹਣਾ। آپ نے اپنے احساسات و جذبات کو شاعری کا روپ دیا تو پتھر دل موم ہو گئے۔ دل سے نکلنے والی باتیں براہ راست دلوں میں اتری تو ایک انقلاب برپا ہو گیا۔ ایک مکمل توحید پرست، ایک فنا فی الرسول اور شیخ اکمل نے جب لوگوں کو ان کی اپنی زبان میں پیغام فطرت سنایا تو پورا ماحول ہمہ گوش ہوا اور آپ کی شاعری علاقے، وسیب، ریاست اور ملک کی سرحدیں پار کر کے دنیا کے گوشے گوشے میں ایک خوشبوئے بے مثال کی طرح پھیل گئی۔ حضرت خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ علیہ کے دست حق پرست پر اس دور کی 7 سے زائد ریاستوں کے بادشاہ بیعت ہوئے، جس کا اثر یہ ہوا کہ حضرت خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیمات سے بہرہ مند یہ حکمران اپنی رعایا کے لیے مخلص، ہمدرد اور مسیحا ثابت ہوئے اور پورے علاقے میں امن و محبت کا دور دورہ ہو گیا۔ آپ نے اپنے مرید والی ریاست بہاولپور نواب سبو صادق خان کو فلسفہ حیات و حکومت ایک جملے میں ادا کر کے سمجھا دیا، جو آج حکمرانوں کے لیے مشعل راہ ہے کہ صادق زیر تھی زبر نہ بن متا پیش پوی۔ آپ نے اپنی شاعری میں انسان دوستی، خلوص، محبت اور عشق خدا اور رسول کو موضوع بنایا۔ آپ فرماتے ہیں کہ تمام اوہام و خدشات کو ترک کر کے جان لو کہ تمہارا خدا ایک ہے، وہی اندر بھی اور باہر بھی۔ تم اپنی حقیقت کو جانو، دوسروں کے عیب و نقائص کو نہ دیکھو، یہی حقیقت خاص ہے۔ روہی کی بارشوں کا تذکرہ ہو یا تپتے ریزگاروں کی تپش کا، دنیا کی بے ثباتی ہو یا خالق کائنات کے جلال و جمال کا تذکرہ، آپ کی قدر الکلامی موضوع کو دل کی گہرائیوں میں اتار دیتی ہے۔ ایک حدیث شریف کے مطابق اللہ تعالیٰ جب اپنے بندے سے محبت کرنے لگتا ہے تو روح الامین کو حکم دیتا ہے کہ تمام آسمانوں پر یہ اعلان کر دو کہ میں نے فلاں کو اپنا محبوب بنا لیا، بس تم بھی اس سے محبت کرو۔ یہ اعلان تمام فرشتوں اور تمام زمینی مخلوق کے علاوہ اہل ایمان کے دلوں تک پہنچا دیا جاتا ہے اور وہ نیک خوش نصیب اہل فرش و عرش کا محبوب بن جاتا ہے۔ آج آپ کے وصال کو 1 صدی سے زائد عرصہ گزر چکا ہے، لیکن عاشقان فرید کے قافلے ہیں کہ حق فرید یا فرید کے نعرے لگاتے ہوئے دربار پر انوار پر حاضری دے رہے ہیں۔ آپ نے جس طرح اپنی زندگی میں لوگوں کی کفالت فرمائی، اسی طرح
آپ کا مزار پرانوار نے بے شمار لوگوں کے لیے روحانی و جسمانی کفالت کا باعث بنا۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم آپ کی تعلیمات اور افکار کی طرف توجہ دیں اور انہیں عام کریں۔ اس سے نہ صرف ہماری شخصیت بہتر ہوگی بلکہ معاشرے میں فرقہ واریت، تعصب، دہشت گردی اور انتہا پسندی کا خاتمہ بھی ہو جائے گا۔ آپ کا کلام آج بھی بھٹکے ہوئے لوگوں کے لیے بانگ درا کا کردار ادا کر رہا ہے۔ آج بھی آپ کے روضہ مبارک کے میناروں سے صدا بلند ہو رہی ہے کہ خلقت کجیندی گول ہے، ہر دم فرید دے کول ہے، اور ہر آن عہدو دھیان دھرو ہے بے شک دین ایمان ایہو، دل نال فرید دواز سنو، سو بات دی ہے ایک بات عجب، اور جے یار فرید قبول کرے، سرکار بھی تو سلطان بھی تو، نہ تا کہتر کم تر آ کر ادنا، لاش ہے لا امکان بھی تو۔